إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. حاضرين جمعة، بزرگو اور دینی و ملی بھائیوں، ہر طرح کی حمد و ثنا، برائی اور کبریائی اس وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا اور سزاوار ہے جس ذات پاک نے ہم سب کو پیدا فرمانے کے بعد یوں ہی بیکار اور الل ٹپ زندگی گزارتے ہوئے نہیں چھوڑ دیا، بلکہ ہماری ہدایت اور رہبری کے لیے انبیاء کرام کا سلسلہ جاری کیا، جن کی آخری کری احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اللہم صلی وسلم وبارک علیہ. محترم بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم مسلمانوں پر بہت سارے حقوق ہیں. یہ حق ہے کہ ہم ان سے محبت کریں، ان کی لائی ہوئی تعلیمات کی تصدیق کریں، آپ نے جن کاموں کا حکم دیا ہے انہیں بجا لائیں، جن کاموں سے روک دیا ہے ان سے اپنے آپ کو روک لیں، آپ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہی اللہ رب العالمین کی عبادت کریں، آپ کے اہل بیت اور آپ کے صحابہ کرام سے محبت کریں. ان سارے حقوق میں ایک اہم حق یہ بھی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود اور سلام بھیجیں. درود اور سلام بھیجنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق میں سے ایک اہم حق ہے. آج کے خطبہ جمعہ میں اسی درود اور سلام کی فضیلت اہمیت کے حوالے سے گفتگو کی جائے گی. خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے سامنے قرآن کریم سے ایک چھوٹی سی آیت تلاوت کی گئی، جس کے اندر اللہ رب العالمین فرماتا ہے، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، بے شک اللہ رب العالمین اپنے نبی کے اوپر رحمت نازل فرماتا ہے اور اس کے فرشتے بھی نبی کے لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اس لیے ایمان والو، تم بھی اپنے نبی کے اوپر درود بھیجا کرو اور زیادہ سے زیادہ سلام بھیجتے رہو. گویا کہ ہمارے نبی کا وہ مقام اور مرتبہ ہے کہ اللہ رب العالمین ان کے اوپر رحمت نازل فرماتا ہے، ان کے اوپر سلامتی بھیجتا ہے، فرشتے ان کے لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں، اور پھر اللہ رب العالمین نے اپنا واسطہ دے کر، اپنے فرشتے کا واسطہ دے کر کہا کہ اے ایمان والو، تم بھی اپنے نبی پر درود بھیجا کرو، تم بھی اپنے نبی پر سلام بھیجتے رہا کرو. پتہ یہ چلا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود اور سلام بھیجنا
نہایت ہی عظیم کام ہے جس شخصیت پر اللہ رب العالمین رحمت نازل فرما رہا ہو، فرشتے رحمت کی دعا جس کے لیے کر رہے ہوں، اس کے اوپر درود اور سلام بھیجنا عظمت کی بات ہوگی، فخر کی بات ہوگی، اعزاز کی بات ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ سنن ترمذی کی روایت کے مطابق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ من صلی علی صلاۃ واحدۃ صلی اللہ علیہ عشر صلوات وحطت عنہ عشر خطیات ورفعت له عشر درجات۔ جو کوئی میرے اوپر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے، اللہ رب العالمین اس کے اوپر 10 مرتبہ رحمت اتارتے ہیں، یا 10 مرتبہ اس کا ذکر قریبی فرشتوں میں کرتے ہیں، اور اس کے 10 گناہوں کو معاف فرماتا ہے، اور اس کے 10 درجات بلند فرماتا ہے۔ سبحان اللہ، آپ نے ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا، اللہ رب العالمین 10 مرتبہ آپ پر رحمت اتارتا، آپ کے 10 گناہوں کو معاف فرماتا، اور آپ کے 10 درجات بلند فرماتا ہے۔ اس سے بڑھ کر مقام اور مرتبہ کیا ہوگا؟ ذرا تصور کیجئے، آپ مسجد میں آتے ہیں، امام جو منبر پر تھا نام لے کر کے آپ کے لیے دعا کرنا شروع کر دیتا ہے، اور مسجد کے سارے لوگ آمین کہنا شروع کر دیتے ہیں، تو آپ اپنی قسمت پر کتنا فخر کریں گے کہ امام دعا کر رہا ہے اور سارے حاضرین ہمارے لیے آمین کہہ رہے ہیں۔ یہ تو انسانوں کی بات ہے، جبکہ آپ نے جب اپنے نبی پر درود اور سلام بھیجا، تو اللہ رب العالمین مقرب فرشتوں میں آپ کا ذکر کرتا ہے، اور ایک مرتبہ نہیں بلکہ آپ نے ایک مرتبہ درود بھیجا تو اللہ رب العالمین 10 مرتبہ آپ پر سلامتی بھیجتا ہے، اور مقرب فرشتوں میں آپ کا نام بیان کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین، جی ہاں، اللہ رب العالمین ہمارا نام لیتا ہے، یہ کس قدر اعزاز کی بات ہے! ہم کون ہوتے ہیں، ہم کس کھیت کی مولی ہیں کہ اللہ رب العالمین قریبی فرشتوں میں ہمارا ذکر کرے، اور ایک مرتبہ ہم آگے بڑھے، اللہ رب العالمین 10 مرتبہ آگے بڑھ کر کے ہمارا نام لے، ہمارے اوپر رحمت بھیجے۔ جی ہاں، یہ ہمارا رب ہے جو ہمیں عنایت فرماتا ہے، بلکہ ہمارے 10 گناہوں کو معاف فرماتا ہے، ہمارے 10 درجات بلند فرماتا ہے۔ جب ایسا ہے تو ایک بندے مومن کی کیا کیفیت ہونی چاہیے؟ کیفیت یہ ہونی چاہیے کہ سب سے پہلے اس کے اندر حیا آئے کہ میں کون ہوتا ہوں کہ میرا نام اللہ رب العالمین نبی پر درود بھیجنے کی وجہ سے مقرب فرشتوں میں ذکر کرے، حیا کا جذبہ پیدا ہو جائے۔ دوسرے نمبر پر ہمارے اندر احسان کا جذبہ پیدا ہو جائے کہ جیسے اللہ رب العالمین ہمارے اوپر رحمتیں اتارتا ہے، ویسے ہی ہم بھی اس کا نام لیں، اللہ رب العالمین کی حمد اور ثنا بیان کریں۔ اسی طرح سے دوسرے لوگوں کو بھی بتائیں کہ میرے بھائی، دیکھو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر تم درود بھیجو گے تو اللہ رب العالمین تمہارے اوپر 10 مرتبہ رحمت نازل فرمائے گا۔ یہ ہے فضل، مقام اور مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجنے کا۔ اسی طرح سے اگر ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجتے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت نصیب ہوگی، کل قیامت کے دن جنت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت نصیب ہوگی۔ سنن ترمذی کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، اول الناس بی یوم القیامہ اکثرہم علی صلاۃ، کل قیامت کے دن مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ انسان ہوگا جو زیادہ سے زیادہ مجھ پر درود بھیجتا ہوگا۔ جی ہاں، اگر ہم اپنے نبی کی قربت چاہتے ہیں جنت میں، تو ہم زیادہ سے زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجنے کا اہتمام فرمائیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بیان فرمایا کہ جو کوئی بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے گا، اللہ رب العالمین اس کے ہر غم کو دور کر دے گا، ہر مصیبت کو دور فرما دے گا، اور اس کے گناہوں کو بھی اللہ رب العالمین معاف فرما دے گا۔ سنن ترمذی کی روایت ہے، حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں آتے ہیں اور کہتے ہیں، یا رسول اللہ، میں آپ کے اوپر زیادہ سے زیادہ اپنی دعا میں درود بھیجتا ہوں، آپ بتائیے کہ میں کتنا اپنی دعا میں درود کے لیے وقت خاص کروں، کتنا وقت وقف کر دوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ما شئت، جتنا چاہو اتنا
اپنا وقف کرو. انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ جب میں دعا کروں تو اس میں کیا ایک چوتھائی وقت آپ کے اوپر درود بھیجنے کے لیے وقف کر دوں؟ آپ نے فرمایا ما شئت فإن زدت فهو خیر لک، جتنا چاہو اور اگر اس میں کچھ اضافہ کرو تو تمہارے لیے بہتر ہے. انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ کیا میں اپنی دعا میں آدھا وقت آپ کے اوپر درود بھیجنے کے لیے وقف کر دوں؟ آپ نے فرمایا ما شئت فإن زدت فهو خیر لک، جتنا چاہو اگر اس میں اضافہ کرو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے. حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ یا رسول اللہ کیا میں اپنی دعا میں دو تہائی وقت آپ کے اوپر درود بھیجنے کے لیے خاص کر دوں؟ آپ نے فرمایا ما شئت فإن زدت فهو خیر لک، جتنا چاہو لیکن اگر اس میں بھی اضافہ کرتے ہو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے. حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ یا رسول اللہ میں چاہتا ہوں کہ اپنی ساری کی ساری دعا میں آپ کے اوپر درود ہی بھیجتا رہوں. آپ نے فرمایا اذن تکفا ہمک ویغفر لک ذنبک، اگر ایسا کرتے ہو تو تیری ساری پریشانی دور ہو جائے گی اور تمہارے سارے کے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. سبحان، ایک بندہ جب اللہ رب العالمین کے سامنے میں ہاتھ اٹھاتا ہے، اس کی خواہش ہوتی ہے کہ اللہ سے مانگے، اللہ سے دعا کرے، اپنی گزارش اللہ رب العالمین کے سامنے میں رکھے، لیکن اگر وہ کچھ مانگنے کی بجائے ساری کی ساری دعا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجتا ہی رہتا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایسے بندے کو اللہ رب العالمین جو کچھ بھی اس کی چاہت تھی وہ عنایت فرماتا ہے اور اس کے گناہ بھی معاف فرما دیے جاتے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہوا کہ ایک انسان دعا نہ کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دعائیں ہمیں سکھائی ہیں، مسنون اذکار اور ادعیہ سکھایا ہے، لیکن اس کا مفہوم یہ بھی ہے کہ ایک بندے مومن اگر اپنی دعا میں صرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود ہی بھیجتا رہا تو اللہ دلوں کی کیفیت کو جانتا ہے، اللہ رب العالمین اس کے سارے ٹینشن کو، ساری پریشانی کو، جو کچھ بھی اس کی مراد ہے، جو کچھ بھی اللہ سے مانگنا چاہتا ہے، اللہ اس کے دل کی کیفیت کو جانتا ہے، وہ اسے عنایت فرماتا ہے. یہی نہیں بلکہ اس کے گناہوں کو بھی معاف فرما دیتا ہے. اس سے بڑھ کر احساس اور کیا ہو سکتا ہے؟ میرے بھائیو، جس دعا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہ لیا جائے یا جس دعا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود نہ بھیجا جائے وہ دعا قبول بھی نہیں ہوتی. چنانچہ طبرانی کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کل دعا محجوب حتی یصلی علی، جس دعا میں میرے اوپر درود نہ بھیجا جائے وہ دعا قبول نہیں ہوتی. پتہ یہ چلا کہ اگر ہم دعا بھی کرتے ہیں، اللہ رب العالمین کے سامنے میں ہاتھ بھی پھیلاتے ہیں، تو اس کے اندر بھی یہ شرط رکھی گئی ہے کہ اگر ہم دعا اللہ رب العالمین سے قبول کرانا چاہتے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجیں، پھر اللہ سے مانگیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر کوئی آدمی نام سنتا ہے اور نام سننے کے بعد آپ پر درود نہیں بھیجتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے انسان کے بارے میں کہا کہ وہ اللہ کی رحمت سے دور ہے، اللہ اسے اپنی رحمت سے دور فرمائے. چنانچہ ابن خدیمہ اور ابن حبان کی روایت ہے، علامہ البانی نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر چڑھے اور کہا آمین آمین آمین. صحابہ کرام نے خلاف معمول بات دیکھ کر کے پوچھ دیا، کیونکہ وہ نیکیوں کے رسیا تھے، جب کبھی بھی کوئی موقع ملتا تھا پوچھتے تھے یا رسول اللہ آج آپ نے خلاف معمول منبر پر قدم رکھا تو کہا آمین آمین آمین. آپ نے فرمایا
جب میں پہلے زینے پہ قدم رکھا تو جبریل امین آئے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ جو کوئی رمضان کا مہینہ پاتا ہے اور اپنے گناہوں کی معافی نہیں کرا پاتا جہنم میں جاتا ہے، او اللہ کی رحمت سے دور ہو۔ آپ کہیے آمین، میں نے کہا آمین۔ جب میں نے دوسرے زینے پہ قدم رکھا تو جبریل امین کہہ رہے تھے کہ جو کوئی اپنے ماں باپ کو بڑھاپے میں پاتا ہے یا ان میں سے کسی ایک کو بڑھاپے میں پاتا ہے اور ان کی خدمت کر کے جنت حاصل نہیں کر لیتا، اللہ اس کو اپنی رحمت سے دور کرے، کہیے آمین، میں نے آمین کہا۔ جب میں نے تیسرے زینے پہ قدم رکھا تو جبریل امین کہہ رہے تھے کہ جو کوئی بھی آپ کا نام سنتا ہے اور آپ کے اوپر درود نہیں بھیجتا، اللہ رب العالمین اس کو اپنی رحمت سے دور کرے، وہ رسوا ہو، کہیے آمین، میں نے کہا آمین۔ گویا کہ جو کوئی بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنتا ہے، کہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود نہیں بھیجتا، وہ رسوا ہوگا، وہ بدبخت انسان ہوگا، وہ اللہ کی رحمت سے دور ہوگا۔ تبھی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، سنن ترمذی کی روایت کے مطابق، البخیل من ذکرت عنده فلم یصلی علی، سب سے بڑا بخیل انسان وہ ہے جس کے سامنے میں میرا نام لیا گیا لیکن اس نے میرے اوپر درود نہیں بھیجا، سب سے بخیل انسان وہی ہے۔ سوال یہ ہے کہ جب ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود اور سلام بھیجتے ہیں تو کیا وہ ہمارے درود اور سلام کا جواب بھی دیتے ہیں؟ سنن ابی داؤد کی روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من احد یسلم علی الا رد اللہ علی روحی حتى ارد علیہ السلام، جو کوئی بھی میرے اوپر سلام بھیجتا ہے اللہ رب العالمین میرے اوپر میری روح کو لوٹا دیتا ہے اور میں اس کے سلام کا جواب دیتا ہوں۔ اس حدیث کو ذرا ہم سمجھ لیتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی بھی میرے اوپر سلام بھیجتا ہے اللہ رب العالمین میری روح کو لوٹا دیتا ہے یہاں تک کہ میں اس کے سلام کا جواب دیتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی برزخی زندگی میں ہیں اور قرآن نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو چکی ہے، اس لیے یہ کوئی عیب کی بات نہیں ہے کہ ہم اپنے نبی کے لیے یہ استعمال کریں کہ آپ کی وفات ہو چکی ہے۔ جب اللہ نے کہا تو ہم کیوں نہیں کہیں گے؟ اللہ رب العالمین سورہ زمر آیت نمبر 30 میں فرماتا ہے، انک میتون و انہم میتون، اے ہمارے حبیب آپ مرنے والے ہیں اور سب کے سب مر جائیں گے۔ اللہ رب العالمین سورہ آل عمران آیت نمبر 144 میں بیان فرماتا ہے، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک رسول ہیں اور آپ سے پہلے بہت سارے رسول گزر چکے ہیں، اگر وہ مر جائیں یا قتل کر دیے جائیں تو کیا تم پیر کے بل پھسل جاؤ گے؟ اللہ رب العالمین سورہ انبیاء آیت نمبر 34 میں بیان فرماتا ہے، وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد افإن مت فهم الخالدون، کہ اے ہمارے حبیب ہم نے آپ سے پہلے کسی بھی انسان کے لیے ہمیشگی نہیں رکھی، اگر آپ مر جائیں تو کیا یہ کفار و مشرکین ہمیشہ رہنے والے ہیں؟ بات بالکل واضح ہے، اللہ رب العالمین اپنے نبی کے لیے فرما رہا ہے کہ آپ مر جائیں گے۔ چنانچہ واقعی آپ کی وفات ہوئی، اور جب آپ کی وفات ہوتی ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ممبر پر آتے ہیں، خطبہ دیتے ہیں اور کہتے ہیں، من کان یعبد محمدن فإن محمدن قد مات، جو کوئی بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پوجا کرتا تھا وہ سن لے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا چکے ہیں۔ جی ہاں، ہم مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وفات ہو چکی ہے، اگر وفات نہ ہوئی ہوتی تو آخر آپ کو غسل کیوں دیا جاتا؟ آپ کو کفن کیوں پہنایا جاتا؟ آپ کو کندھے پر لاد کر کے آپ کی قبر میں کیوں دفن کیا جاتا؟ کیا یہ آپ کی شان میں گستاخی نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ ایک انسان جو زندہ ہے ان کو من و من مٹی کے نیچے دبا دیا گیا ہو؟ لیکن یہ بات بھی واضح ہونی چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو زندگی برزخی زندگی میں حاصل ہے وہ سارے اولیاء سے بڑھ کر زندگی حاصل ہے۔ اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا، ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون، کہ جو لوگ اللہ کے راستے میں شہید کر دیے جاتے ہیں انہیں مردہ مت کہو بلکہ وہ زندہ ہیں، لیکن انہیں جو زندگی حاصل ہے اس زندگی کا تمہیں شعور نہیں ہے۔ وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، تمہیں بہت کم علم دیا گیا ہے۔ جی ہاں، ہم یہ مانیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، یہاں تک کہ اولیاء کرام کو، برزخی زندگی میں زندگی حاصل ہے، حیات حاصل ہے، لیکن یہ حیات
دنیاوی زندگی کی حیات کے جیسے نہیں ہے۔ اگر کوئی انسان دنیاوی زندگی کی حیات کے جیسے حیات مانتا ہے تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہے کہ ہم نے اپنے نبی کو من و من مٹی کے نیچے دبا دیا ہوا ہے حالانکہ آپ زندہ ہیں۔ تو یہ زندگی برزخی زندگی ہے، اس سلسلے میں قیاس آرائی کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ درود جب ہم پڑھتے ہیں تو اس کے کلمات کیا ہونے چاہیے؟ صحیح بخاری کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے کلمات بھی ہمیں سکھا دیے، اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ کلمات ہیں، مأخور کلمات ہیں، مسنون کلمات ہیں، جن کے ذریعہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیج رہے ہیں۔ اگر ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنتے ہیں اور کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بھی چلے گا، کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن ہمارے سماج میں لوگوں نے الگ الگ درود کے کلمات بنا رکھا ہے اور ان کا اہتمام کرتے ہیں، جیسے درود تاج ہے، درود لکھی ہے، درود اکبر ہے، درود مقدس ہے، درود ماہی ہے، درود تنجینہ ہے۔ یہ کلمات لوگوں کے اپنے گڑھے ہوئے ہیں، اپنے بنائے ہوئے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلمات نہیں ہیں۔ ظاہر سی بات ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں ہمیں سکھایا درود بھیجنے کا طریقہ؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق آپ پر درود بھیجنا، یہی طریقہ بہتر ہے۔ اور یہ جو کلمات ہیں یہ خانہ ساز ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے، من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد، جس نے ہماری شریعت میں کوئی نئی چیز ایجاد کی جو اس میں سے نہیں ہو تو وہ مردود ہے۔ اور صحیح مسلم کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، جس نے کوئی ایسا کام کیا جس پر ہماری شریعت نہیں ہے وہ مردود ہے۔ پتہ یہ چلا کہ ہمیں ویسے ہی کلمات استعمال کرنے چاہیے درود کے جو کلمات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں۔ سوال یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب درود بھیجنے کی اتنی ساری اہمیت ہے تو ہم کہاں کہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجیں گے؟ کون کون سی جگہ ہیں جہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجیں گے؟ امام ابن قیم رحمتہ اللہ علیہ نے اپنی کتاب جلاء الافہام فی الصلاۃ والسلام علی خیر الانام کے اندر بہت ساری جگہوں کا ذکر کیا ہے جہاں پر ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجنا چاہیے۔ ان میں بنیادی طور پر پہلی جگہ ہے نماز ختم کرنے سے پہلے تشہد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجیں گے اور پھر دعا کرتے ہوئے سلام پھیریں گے۔ دوسری جگہ نماز جنازہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود اور سلام بھیجیں گے، اللہ اکبر کہنے کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیں گے، پھر اس کے بعد اللہ اکبر کہیں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجیں گے، پھر اللہ اکبر کہیں گے اور مردے کے لیے دعا کریں گے اور پھر اللہ اکبر کہنے کے بعد سلام پھیر دیں گے۔ تیسری جگہ جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجنا چاہیے وہ ہے اذان سننے کے بعد۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول ثم صلوا علی فانه من صلى علی صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا، کہ جب تم مؤذن کے کلمات سنو تو ویسے ہی دہراؤ جیسے مؤذن کہتا ہے، پھر اس کے بعد میرے اوپر درود بھیجو، جو کوئی بھی میرے اوپر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے اللہ رب العالمین اس کے اوپر 10 مرتبہ سلامتی رحمت اتارتے ہیں۔ اسی طرح سے جمعہ کے دن زیادہ سے زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجنا چاہیے۔ آج جمعہ کا دن ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے کہ ہم جمعہ کے دن زیادہ سے زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود اور سلام بھیجے۔ آپ نے فرمایا، اکثروا الصلاۃ علی یوم الجمعہ ولیلۃ الجمعہ فمن صلی علی صلاۃ صلی اللہ علیہ بہا عشرا، کہ جمعہ کے دن اور جمعہ کی رات میں زیادہ سے زیادہ کثرت سے ہمارے اوپر درود بھیجا کرو۔ کیا فائدہ ہوگا؟ جو کوئی بھی میرے اوپر ایک مرتبہ درود بھیجے گا اللہ رب العالمین اس کے اوپر 10 مرتبہ رحمت نازل فرمائیں گے، سبحان اللہ۔ اسی طرح سے مسجد میں جب ہم داخل ہوتے ہیں اور مسجد سے نکلتے ہیں
تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ اس وقت بھی آپ کے اوپر درود بھیجیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی, بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ, اللہم افتح لی ابواب رحمتک. اسی طرح سے جب ہم نکلتے ہیں تو پڑھیں گے بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ, اللہم انی اسألک من فضلک. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا کہ ہر صبح اور ہر شام میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر 10 مرتبہ درود بھیجیں. کیا فائدہ ہوگا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہمیں کل قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش نصیب ہوگی. آپ فرماتے ہیں من صلی علیہ حین یصبح عشرا وحین یمسی عشرا ادرکته شفاعتی یوم القیامہ. جو کوئی بھی 10 مرتبہ صبح میں اور 10 مرتبہ شام میں میرے اوپر درود بھیجتا ہے, میں اس کے لیے کل قیامت کے دن سفارش کروں گا, اسے میری سفارش نصیب ہوگی. جو کوئی بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر صبح میں 10 مرتبہ اور شام میں 10 مرتبہ درود بھیجے گا, اللہ رب العالمین اس کے لیے سفارش کریں گے. اسی طرح سے جب کبھی بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنیں جیسا کہ ہم نے ابھی عرض کیا, تو آپ کہیں صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے اوپر درود بھیجیں. سنن ترمذی کی روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں, البخیل من ذکرت عندہ فلم یصلی علی, بخیل انسان وہ ہے کہ جس کے سامنے میں میرا نام لیا جائے اور میرے اوپر درود نہ بھیجے. بلکہ ہر وقت ہر آن اور ہر لمحہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ہمیں درود بھیجنے کا اہتمام کرنا چاہیے. مسلم احمد کی روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, وحیثما کنتم فصلوا علی فإن صلاتکم تبلغنی, کہ تم جہاں کہیں بھی رہو میرے اوپر درود بھیجتے رہو, کیونکہ تمہارا درود ہمارے اوپر پیش کیا جاتا ہے, ہمیں پہنچایا جاتا ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سارے حقوق میں سے ایک حق یہ ہے کہ ہم کثرت سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجیں. فائدہ کیا ہے کہ اگر ہم درود بھیجتے ہیں تو اللہ رب العالمین ہمارے اوپر 10 مرتبہ رحمت نازل فرماتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت ملتی ہے, اور ہماری جو مراد ہے وہ پوری ہوتی ہے, ٹینشن دور ہوتا ہے, اور ہمارے گناہ معاف ہوتے ہیں. اگر ایک بندہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود نہیں بھیجتا تو وہ دعا بھی جو کر رہا ہوتا ہے قبول نہیں ہوتی. اس لیے ایک بندے مومن کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجنے کا اہتمام کرے. اللہ تعالی ہم سب کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر زیادہ سے زیادہ درود بھیجنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أمطر شآبيب رضوانك على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات, الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته, ولا هما إلا فرجته, ولا دينا إلا قضيته, ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.
اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين. اللهم اجرنا من النار، اللهم اجرنا من النار، اللهم اجرنا من النار، ولا تجعلنا من حطب النار فانها بئس المثوى وبئس القرار. عباد الله رحمكم الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ويدعوه ويستجب لكم، ولذكر الله اكبر، والله يعلم ما تصنعون.